अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो बच्चे बदलने वाली नर्स की एक इबरत असर दास्तान है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर सकते हैं। मुझे ये आप बीती भारत की रहने वाली एक औरत ने सुनाई थी जिसका फर्जी नाम रोजी समझ लें। वो गोवा की रहने वाली थी और मुझको कुवैत में मिली थी। उन दिनों मेरे शोहर कुवैत में एक अच्छी मुलाजमत पर थे और मैं थोड़े दिनों के लिए उनके पास गई थी। रोजी मुझे एक पार्क में मिली थी जहां वो एक बेंच पर अकेली बैठी रो रही थी। अजराहे हमदर्दी में उसके पास जाकर बैठ गई और रोने की वजह पूछी तो उसने मुझे एक दिल दहला देने वाली कहानी सुनाई जो कि उसकी जुबानी सुनते हैं। मेरा इरादा नर्सिंग के पेशे में जाने का नहीं था। मैं तो डॉक्टर बनना चाहती थी मगर हालात के सबब मेरा ये ख्वाब पूरा ना हो सका और मैंने नर्सिंग का कोर्स कर लिया। कोर्स मुकम्मल करने के बाद बम्बई के एक अस्पताल में मुलाजमत करने लगी। वहाँ एक डिस्पेंसर से सलाम दुआ हो गई और कुछ अरसे बाद हमने शादी कर ली। मोहब्बत की इस शादी की खातिर मैंने अपना मजहब भी छोड़ा और शोहर के मजहब को अपना लिया। खुदा की करनी शादी के कुछ अरसे बाद ही मेरा खाविंद बीमार पड़ गया। डॉक्टर ने उनको घर पर आराम करने का मशवरा दिया। बीमारी जोर पकड़ती गई और वो नौकरी से माजूर हो गए। अब मैं कमाती थी और घर का खर्चा चलता था, लेकिन मेरी तनख्वाह घर के अखराजात के लिए नाकाफी थी। हम किराए के मकान में रहा करते थे। मकान का किराया ही मेरी तनख्वाह के बराबर था। हालात ऐसे बिगड़े कि बहुत तंगदस्ती हो गई। शोहर की बीमारी और रात की ड्यूटी के बाद दिन को घर का काम करने और मुसलसल जागने से मेरी सेहत भी जवाब देने लगी। उन दिनों में बहुत परेशान रहती थी। इसी दौरान एक औरत मेरे घर आई। इधर उधर की बातें करने के बाद वो रोने लगी और हाथ जोड़कर बोली, बहन मेरी जिंदगी तुम्हारे हाथ में है, खुदा के लिए मुझे बचा लो। मैं तुम्हें तुम्हारे सुहाग का वास्ता देती हूँ, मेरा सुहाग बचा लो। मैं कुछ ना समझ सकी। मेरे पूछने पर वो बोली, मेरी 8 बेटियां हैं, बेटे को तरस रही हूँ। इस बार तो मेरे खाविंद ने यहाँ तक कह दिया है कि अब भी लड़की हुई ना तो मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा और दूसरी शादी कर लूंगा। अगर ऐसा हुआ तो फिर मेरी बेटियों का क्या बनेगा? मैं तो खुदकुशी कर लूंगी। मैंने उस औरत से पूछा, आखिर इस सिलसिले में मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकती हूँ? कहने लगी, बहन तुम बहुत कुछ कर सकती हो। मैंने उसी मैटरनिटी होम में अपना नाम लिखवाया है जहाँ तुम सर्विस करती हो। जब मैं अस्पताल आऊंगी तुम वहाँ मौजूद होगी। अगर मेरी लड़की हुई तो तुम किसी और के लड़के से बदल देना। एक ही वक्त में कई केस होते हैं ना, किसी को भी पता नहीं चलेगा। उस औरत की बात सुनकर मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। उस वक्त तो उसको कोई जवाब ना दिया, मगर बाद में उसकी बार बार मिन्नतों और 30,000 रुपए के लालच की खातिर मेरे दिल को शैतान ने ये गंदा काम करने पर आमादा कर दिया। मुझको चूंकि रुपयों की सख्त जरूरत थी इसलिए मैंने हामी भर ली। वो दिन आ गया जब वो अस्पताल में आई। उसके यहाँ वाकई बेटी पैदा हुई और उसके साथ वाले बेड पर जो औरत थी उसके यहाँ लड़का हुआ। मैंने दोनों को नहलाने के लिए एक ही टब में डाल दिया। उस वक्त मेरी फुर्ती काम आई। दूसरी नर्स जो मेरे साथ थी बूढ़ी थी, उसने कुछ ख्याल न किया। उस वक्त रात के 12 बज रहे थे। बहरहाल काम खुशस्लूबी से अंजाम पा गया। जो काम मैं बहुत मुश्किल समझ रही थी वो आज इतना आसान निकला और मैं 30,000 की हकदार हो गई। औरत भी खुश थी, उसका खाविंद भी खुश था और मेरी हौसला अफजाई हो गई थी। कुछ अरसे बाद ये औरत एक और औरत को लाई। उसका भी यही मसला था। इंसान अगर एक बार जुर्म कर गुजरे तो शर्म उतर जाती है, खौफ भी घट जाता है, दोबारा वो काम आसान हो जाता है। इस बार मैंने कुछ ज्यादा पसोपेश से काम नहीं लिया मगर मुआवजा 50,000 तलब किया ताकि मैं अपने साथ काम करने वाली उस नर्स को जो मेरी सहेली थी शामिल हाल कर सकूं। वो भी बहुत गरीब थी। सोचा कि ये आखिरी बार काम करूंगी, उसके बाद तौबा कर लूंगी और दोबारा ये गुनाह नहीं करूंगी। और वाकई उसका मसला हल करने के बाद मैंने तौबा कर ली और दोबारा ये काम ना किया। अब घर के हालात सुधर चुके थे। मेरा जीवन साथी भी सेहतयाब हो चुका था। वो अब दोबारा काम पर जाने लगा था। इधर मेरी अपनी 2 बच्चियां हो गईं तो काम का बोझ बढ़ गया और मैंने नौकरी छोड़ दी। अगले 3 सालों में 2 और बच्चियों को मैंने जन्म दिया। 2 साल बाद फिर एक लड़की पैदा हो गई। इस तरह मैं 5 बेटियों की माँ बन चुकी थी
اور خالق کے دو جہاں نے ابھی تک مجھے بیٹے کی خوشی نہ دکھائی تھی، جبکہ میرے شوہر کو بیٹے کا بڑا ارمان تھا۔ اب وہ کھلے بندوں مجھ کو تانا دینے لگے۔ مجھے پتا چلا کہ انہی دنوں وہ کسی نرس کے چکر میں الجھ گئے ہیں جس کی عمر بمشکل 17 برس تھی۔ اب میں خوفزدہ تھی کہیں وہ اس کے ساتھ شادی کر کے مجھے نہ چھوڑ دیں، لڑکا نہ ہونے کا بہانہ بنا کر۔ خاوند اور لڑکیوں کی محبت سے مجبور ہو کر میں نے اپنی سہیلی کو راضی کر لیا جو پہلے میری ساتھی نرس ہوا کرتی تھی۔ وہ اب بھی ہسپتال میں ملازمت کر رہی تھی۔ میں نے نرس جولیا سے کہا، اگر اس بار بھی میں نے لڑکی کو جنم دیا تو تم ضرور میری لڑکی کو کسی عورت کے لڑکے سے بدل دینا۔ وہ اکیلے یہ کام کرنے سے گھبرا رہی تھی۔ میں نے اسے اپنی دوستی کا واسطہ دے کر مجبور کر دیا۔ اس نے وعدہ تو کر لیا لیکن وہ بہت گھبرائی ہوئی تھی۔ تبھی اس نے اپنی آیا کو رازداری میں اپنے ساتھ لے لیا اور لالچ وغیرہ دے کر پہلے اس امر پر راضی کر لیا کہ بچہ تبدیل کرنا ہے۔ اس بے وقوف نے ان پڑھ آیا کو کچھ اس طرح سمجھایا کہ آیا یہ سمجھی ہر صورت میں بچہ بدلنا ہے۔ وہ یہ نہ سمجھ سکی کہ صرف لڑکی ہونے کی صورت میں ایسا کرنا ہے، اور وہ بھی جب دوسرا کوئی کیس لڑکے کا ہو تب۔ میرے ساتھ 2 عورتیں اور آئی تھیں۔ مجھے خدا تعالیٰ نے لڑکے سے اور ان دونوں کو لڑکیوں سے نوازا، مگر میری بے وقوف سہیلی آیا کو جو کچھ سکھا چکی تھی وہی ہوا۔ تینوں نرس کیس تھے۔ وہ اتنی گھبرائی کہ اس جاہل آیا کو یہ کام انجام دینا پڑا، اور وہ ذرا دیر بعد ایک بچے کو نہلا دھلا کر پوٹلی سا بنا کر میرے ساتھ لٹا گئی۔ میں بہت خوش تھی، کام ہو گیا کہ لڑکا ہی ہوگا، مگر جب ہوش آیا تو پتہ چلا میرے ساتھ ہسپتال کی چادر میں لپٹی ہوئی لڑکی ہے، لڑکا نہیں ہے۔ میں نے سہیلی سے پوچھا، اس نے آیا سے پوچھا۔ آیا بولی، آپ کو تو لڑکا ہی ہوا تھا، پر آپ کی سہیلی نے مجھے ہر حالت میں بچہ بدلنے کو کہا تھا۔ میں نے آپ کا لڑکا اس عورت کو دے دیا اور اس عورت کی لڑکی آپ کے پاس لٹا دی۔ میں تو اپنی سہیلی نرس پر برس پڑی۔ میں نے کہا کہ میرا لڑکا اس عورت سے واپس لا دے ورنہ بہت برا ہوگا۔ وہ کہنے لگی، اچھا میں کسی طرح ان عورتوں کو سمجھا کر لاتی ہوں کہ غلطی ہو گئی ہے، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ وہ ان عورتوں کے پاس جانے کے بجائے گھر چلی گئی اور ڈر کے مارے ہسپتال واپس نہ آئی۔ اگلے دن میں نے آیا کو اس کے گھر بھیجا۔ اس کے مکان پر تالا پڑا ہوا تھا۔ خدا جانے وہ خوف زدہ ہو کر کہاں چھپ گئی تھی۔ اب میں تو ہاتھ مل رہی تھی، اگر شوہر کو بتاتی تو میں اور مشکل میں پڑ جاتی۔ یہ بھی ڈر تھا کہ میری یہ ڈرپوک سہیلی کہیں میرے پچھلے راز بھی اس کو نہ بتاتے۔ دل پر صبر کی سل رکھ لی۔ وہ عورتیں بھی چھٹی کر کے چلی گئیں۔ ان کو کیا خبر کہ ان کی بچی میرے پاس ہے اور میرا لخت جگر وہ لے جا رہی ہیں۔ آیا بھی میرے ڈر سے بھاگ گئی۔ میں تو بالکل بے بس ہو کر رہ گئی تھی۔ بھری گود بھی خالی لگتی تھی کہ پرائی بچی کو لے کر اور اپنا چاند سا بیٹا گنوا کر گھر آ گئی تھی۔ خدا نے میرے کیے کی کیسی سزا دی تھی کہ کلیجہ منہ کو آ رہا تھا۔ میں نے 2 بار کسی کے لخت جگر کو، کسی کے بیٹوں کو بیٹی سے بدل دیا تھا، تو اب خدا نے جب مجھے بیٹا دیا تو وہ بھی بدلا کیا۔ خدا نے کیسا انصاف کیا تھا۔ شوہر نے تو خیر مجھے گھر سے نہ نکالا۔ میں نے اپنے جرم کی آپ سزا پائی اور خود ہی اس سزا کا انتظام بھی کیا تھا۔ 6 ماہ بعد شوہر پھر سے بیمار پڑ گیا۔ بیماری نے طول کھینچا اور سال بعد وہ چل بسا۔ میں اپنے بیٹے کی صورت دیکھنے کو ترستی رہ گئی اور آج تک ترس رہی ہوں۔ نوکری چھوڑ چکی تھی، دوبارہ کوشش کی، نہ ملی۔ مل بھی جاتی تو 5 بچیوں کا خرچہ نہیں اٹھا سکتی تھی۔ ان کو اپنی ماسی کے پاس چھوڑا اور کوشش کر کے کویت آ گئی۔ یہاں ایجنٹ نے تو نرسنگ کی نوکری دلانے کا کہا تھا لیکن وہ نہ ملی، اور اب میں ایک گھر میں خادمہ کی ملازمت کر رہی ہوں۔ جس کے گھر میں کام کرتی ہوں وہ بڑی سخت عورت ہے، بہت کام لیتی ہے اور جھڑک کر بات کرتی ہے۔ آج اس کے برے سلوک کی وجہ سے رونا آ گیا تو یہاں آ کر بیٹھ گئی کہ تھوڑی دیر کو سکون کر لوں، اور آپ سے ملاقات ہو گئی۔ میں اپنے وطن واپس جانا چاہتی ہوں، اگر آپ میری اس سلسلے میں مدد کر سکتی ہیں تو بہت احسان ہوگا۔ میں نے کہا کہ میں اپنے شوہر سے بات کروں گی، وہ اگر کچھ کر سکے تو آپ کو بتا دوں گی، اپنا نمبر دے دو یا پتہ بتا دو۔ وہ بولی، میرا رابطہ نمبر کوئی نہیں، جہاں میں خادمہ ہوں ان کے بچے روز شام کو اس پارک میں کھیلنے آتے ہیں اور میں ان کے ساتھ آتی ہوں۔ آپ مجھے یہاں شام کو مل سکتی ہیں، میں بہت مجبور ہوں۔
ایک جانب بچیوں کی فکر اور اپنے گناہ کا احساس ہے۔ خدا سے ہر وقت معافی مانگتی ہوں، اس جہاں میں تو اپنے کیے کی سزا ملے گی، اس جہاں میں بھی کچھ کم سزا نہیں پائی میں نے۔ اس عورت کا دکھ سن کر میں بھی آپ دیدہ ہو گئی۔ میں نے کہا اللہ تعالیٰ غفور الرحیم اور بخشنے والا مہربان ہے، صدق کے دل سے دعا کرو گی تو وہ ضرور سنے گا، اور میں بھی تمہارے حق میں دعا کروں گی کہ اللہ تم کو چین دے اور تمہارے سب گناہ معاف کر دے۔ چند دن بعد میں دوبارہ پارک گئی مگر وہ عورت مجھے دکھائی نہ دی۔ اس کے بعد میرا ویزا ختم ہو رہا تھا تو میں وطن لوٹ آئی۔ اس بات کو کافی سال گزر گئے ہیں لیکن آج تک وہ نرس اور اس کی کہانی میں بھلا نہیں سکی۔ اس دنیا میں کیسے کیسے لوگ ہیں اور کیسے کیسے پاپ اور پن ہوتے ہیں کہ انسان کی عقل حیران رہ جاتی ہے۔ اپنے تھوڑے سے فائدے کے لیے لوگ کیسے کیسے برے کام کر گزرتے ہیں، اپنے ضمیر تک بیچ دیتے ہیں اور ایسے گناہ کر گزرتے ہیں کہ خوف سے ہی لرزہ طاری ہو جاتا ہے، مگر یہ کام جو کرتے ہیں ان کو احساس نہیں ہوتا۔ خدا جانے ان کے دل کیوں پتھر سے ہو جاتے ہیں اور وہ یہ بات کیوں بھول جاتے ہیں کہ یہ دنیا مکافات عمل ہے، جیسا بوؤ گے ویسا ہی کاٹو گے۔